दोस्तों, अगर आप सुनना चाहते हैं क्रिकेट से जुड़ी किसी भी खबर को सबसे पहले, तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ के बेल आइकन पे लाजमी क्लिक करें ताकि हमारी हर नई अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام لوگوں کو میری طرف سے السلام علیکم۔ تو پہلے دوستو، ہم اس ویڈیو میں بات کرنے والے ہیں پاکستان ورسز زمبابوے کے تیسرے او ڈی آئی کی۔ تو دوستو، شروع کرنے سے پہلے آپ تمام دوستوں سے میری یہی گزارش ہے کہ اگر دوستو آپ نے ابھی تک یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیں اور ساتھ کے بیل آئیکن پہ لازمی کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی اپڈیٹ آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ تو چلیے فرینڈ، شروع کرتے ہیں۔ جی دوستو، پاکستان ورسز زمبابوے کے درمیان 5 میچ پر او ڈی اے سیریز ہو رہی ہے، جن میں سے 2 او ڈی اے میچ ہو چکے ہیں، جن کا نتیجہ بھی دوستو آپ کے سامنے ہے۔ پہلا میچ پاکستان نے زمبابوے کو شکست دے دی تھی، جس میں پاکستان نے پہلے کھیلتے ہوئے 308 رن سکور کیے تھے اور زمبابوے کی ٹیم 107 رن بنا کر آل ٹیم آؤٹ ہو گئی تھی۔ دوستو، اب بات آتی ہے سیکنڈ او ڈی اے میچ کی۔ دوستو، سیکنڈ او ڈی اے میچ میں زمبابوے کی ٹیم نے پہلے کھیلتے ہوئے 194 رن سکور کیے تھے۔ جی دوستو، 194 رن سکور کیے تھے زمبابوے کی ٹیم نے پہلے تو سیکنڈ او ڈی اے میں، لیکن پاکستان نے وہ میچ ایک وکٹ کے نقصان پر حاصل کر لیا تھا۔ پاکستان کی ابھی ایک وکٹ گری تھی کہ پاکستان نے وہ میچ جیت لیا تھا۔ بہت ہی دوستو اچھا میچ ہوا تھا۔ 5 میچ میں سے پاکستان نے 2 میچ جیت لیے ہیں، لیکن ابھی 3 میچ ہونے ہیں۔ تو تیسرا میچ 18 جولائی 2018 کو دوستو شروع ہوگا، 18 جولائی 2018 کو ہوگا۔ اگر دوستو اس کے ٹائم کی بات کریں تو یہ میچ دوستو پاکستانی ٹائم کے مطابق جس ٹائم دوسرے میچ ہوئے ہیں دوپہر 12:15 پر، اور انڈین ٹائم کے مطابق دوپہر 12:45 پر دوستو یہ میچ شروع ہوگا۔ اگر بات کریں دوستو لوکل ٹائم کے مطابق، تو لوکل ٹائم کے مطابق دوستو یہ میچ صبح 9:15 پر شروع ہوگا۔ دوستو، بہت ہی بڑا میچ ہے۔ آپ سبھی جانتے ہیں کہ پاکستان کی او ڈی اے ٹیم رینکنگ اچھی نہیں ہے، لیکن پاکستان کو اپنی رینکنگ میں اچھے نمبر پر آنا ہے۔ T20 رینکنگ میں تو پاکستان پہلے نمبر پر ہے، لیکن او ڈی اے رینکنگ میں پاکستان 5 نمبر پر موجود ہے۔ اگر پاکستان آج کا میچ جیتا ہے تو پاکستان سیریز جیت جائے گا اور پاکستان 4 نمبر پر آ جائے گا۔ پاکستان کو یہ سیریز جیتنی ہوگی، اور 5 میچ میں سے 5 میچ جیتنے ہوں گے اور پاکستان کو 3 نمبر پر آنا ہوگا۔ لیکن دیکھتے ہیں کہ آج کا میچ کون جیتا ہے۔ جی دوستو، 3rd او ڈی اے ہے جو کہ پاکستان زمبابوے کے درمیان ہوگا 18 جولائی 2018 کو۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کون سا میچ، کون سی ٹیم یہ میچ جیتے گی؟ تو نیچے کمنٹ باکس میں اپنی دوستوں رائے ضرور دیں اور اس ویڈیو کو لائک کر دیں۔ چلیے دیکھتے ہیں کہ پاکستان کی کون سی پلیئنگ 11 ہے۔ پاکستان کی بہت سی اچھی پلیئنگ 11 ہے جو کہ 3rd او ڈی اے میں کھیلے گی۔ پاکستان کی ایک دو تبدیلی ہے جو کہ پہلے اور سیکنڈ او ڈی اے میں کھیلی تھی، لیکن پاکستان کی ایک دو تبدیلی ہے جو کہ 3rd او ڈی اے میں کھیلے گی۔ چلیے ایک بار پلیئنگ 11 پر نظر ڈال لیتے ہیں۔